الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بوعد غير ذي زرع عند بيتك المحرم صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے زمزم کا دوبارہ نمودار ہونا یعنی ظاہر ہونا, اس کے متعلق کچھ بات پیش کی گئی تھی اور غالباً خواب عبد المطلب یعنی عبد المطلب نے جو خواب دیکھے اس کا تذکرہ ہوا تھا. ان خوابوں میں سے ایک خواب یہ بھی نقل کیا گیا ہے کہ عبد المطلب رات کو سوئے ہوئے تھے تو آواز آئی کہ عبد المطلب طیبہ کھودو. عبد المطلب کہنے لگے کہ یہ طیبہ کیا ہے؟ آگ کھل گئی. دوسرے دن سوئے تو پھر کسی کہنے والے نے کہا اے عبد المطلب برہ کھودو. فرمایا کہ یہ برہ کیا ہے؟ پھر تیسری رات کو سوئے تو تیسری رات کو پھر پکارنے والے نے پکارا اور کہا اے عبد المطلب مزنونہ کھودو. یہ مزنونہ کا مطلب یہ ہے کہ بخل سے کام لیا گیا, مطلب یہ ہے اس نام کا کہ بے ایمان لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے آب زمزم سے بخل کا کام لیا گیا ہے. ایماندار تو اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں لیکن بے ایمان کو فائدہ پہنچانے میں بخل سے کام لیا گیا ہے. یہ تیسری رات تھی کہ مزنونہ کھودو. عبد المطلب نے فرمایا کہ مزنونہ کیا ہے؟ تو کہا کہ زمزم کھودو. عبد المطلب کہنے لگے کہ یہ زمزم کیا ہے؟ تو فرمایا کہ اس کے کھودنے سے اور اس کے ظاہر ہونے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی عزت فرمائے گا اور آپ کے اولاد کو بھی عزت عطا فرمائے گا اور اس کا پانی قیامت تک جاری رہے گا اور بے شمار حجاج کرام اس پانی سے فائدہ اٹھائیں گے. خیر, پھر جو واقعہ پیش آیا وہ سارا کے سارا واقعہ گزشتہ جمعہ کو میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کر دیا ہے, اس کو دوبارہ بھی دہرانے کی کوئی ضرورت ہے نہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ آب زمزم, زمزم کا جو نام ہے ایک طیبہ ہے, ایک برہ ہے, ایک مزنونہ ہے, اسی طریقے سے اس کو زمزم بھی کہا گیا. یہ زمزم, زمزام, زمازم اور زمزم, زمزم بہت سارے اس کے, صرف زمزم کے ناموں میں بھی اتنا تغیر. اور لغت کے اندر دیکھا جائے تو زمزم اور زمازم کے معنی یہ بے شمار لکھے ہیں. ایک ترجمہ یہ بھی ہے کہ بہت کثرت سے جو چیز ہوتی ہے اس کو بھی زمزم کہا جاتا ہے. اسی طریقے سے گنگناہٹ کی جو آواز آتی ہے اس کو بھی زمزم کہا جاتا ہے, اور بکھری ہوئی چیز کو اکٹھا کر دینا اس کو بھی زمزم کہتے ہیں, اور حفاظت کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے
کہ اس کو زمزم اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب حضرت اسماعیل کے قریب سے یہ چشمہ نمودار ہوا تو اس وقت پانی کے اندر گنگناہٹ کی آواز آ رہی تھی، اس آواز کے بنا پر اس کو زمزم کہا گیا۔ علامہ نووی فرماتے ہیں کہ اس کو زمزم اس لیے کہا گیا ہے کہ کثرت سے یہ پانی چلا ہے اور ابھی تک چل رہا ہے، ہم سب جانتے ہیں، اس کی کثرت کے بنا پر اس کو زمزم کہا گیا۔ اور ایک قول یہ بھی ہے، جس طریقے سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، کہ حضرت حاجرہ نے جب پانی نکلا تو منڈیر بنا دی، روک دیا، اور روکنا تھا تو کبھی، یعنی کہ گھیر لینے کا معنی بھی زمزم کا ہوتا ہے، زمزم کا معنی گھیر لینا، تو جس طریقے سے حاجرہ نے پانی کو گھیر لیا اس لیے اس کو زمزم کہا گیا۔ اور زمزم کا معنی رک جا کے بھی آتے ہیں، تو حضرت حاجرہ بولی زمزم رک جا، اس لیے بھی زمزم کہا گیا۔ اور بعضوں نے کہا کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو آواز دی اور پکارا اور حضرت حاجرہ سے بات کی، اس لیے اس کو زمزم کہا جاتا ہے۔ خیر جو کچھ بھی ہے، یہ زمزم کے متعلق بات ہو رہی تھی۔ تو اسی زمزم کے بے شمار نام ہیں۔ علامہ زبیدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حدیث کی کتابوں کا اور لغات کا مطالعہ کیا ہے، ڈکشنریوں کا، تو زمزم کے 60 نام ملے، 60۔ اس میں سے ایک نام ہے نافیہ، نفع پہنچانے والا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ زمزم کے پانی سے کیا کیا نفع پہنچ رہا ہے، بے شمار منافع ہے جس کا شمار کرنا بھی ہمارے بس کی بات ہے نہیں۔ اور ایک نام ہے عافیہ، کہ اللہ کی عافیت میں ہے، کہ اس کے پینے سے بہت ساری تکلیفیں انسانوں کی دور ہو جاتی ہیں اور اس کو عافیت محسوس ہوتی ہے، اور خصوصاً تقویت قلب، کہ دل کا مضبوط ہو جانا، یہ اس پانی کی برکت ہے۔ تو ایک نام کیا ہے؟ عافیہ۔ اور ایک نام ہے میمونہ، یہ یمن سے بنا ہے، یمن کا معنی ہوتا ہے برکت کے، اور یہ واقعات مشہور ہے، ہمارے سلف اور خلف نے اس پانی کو پیا اور جس مقصد کے لیے پیا ان کو بے شمار فائدے پہنچے۔ غالباً حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماؤ زمزم لما شرب لہو، کہ زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے پیا جاتا ہے اس مقصد میں انسان کو کامیابی حاصل ہوتی۔ اور واقعات، اب اس روایت کے بارے میں جو کلام ہے، بعض کہتے ہیں کہ یہ روایت صحیح ہے، بعض کہتے ہیں کہ حسن ہے، بعضوں نے کہا کہ یہ روایت ضعیف ہے، لیکن زیادہ راجے قول اور معتمد قول یہ کہ یہ روایت صحیح ہے۔ کیا ہے بھائی؟ تو پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ماؤ زمزم لما شرب لہو، کہ زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے پیا جائے گا انشاءاللہ اس مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی۔ علامہ آئینی کے شاگرد نے اس مقصد کے لیے اس پانی کو پیا کہ 100 احادیث یاد ہو جائے، ہو گئی۔ علماء نے بے شمار واقعات لکھے ہیں۔ علامہ شافعی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آیا ہے کہ تیر میرا ٹھکانے پر لگے اس لیے اس پانی کو پی رہا ہوں، ٹھکانے پر لگ گیا۔ اور اسی طریقے سے ایک واقعہ علماء نے یہ بھی لکھا ہے، ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ایک طالب علم تھا، علم حدیث کا طالب تھا میں، اس وقت میں نے یہ دعا کی تھی کہ اللہ علامہ ذہبی کے مقام پر پہنچا دے، حافظ حدیث علامہ ذہبی ان کا نام ہے، حدیث کے باب کے اندر، علامہ ذہبی کا مقام عطا فرما دے اور مجھے علم حدیث کا شوق، ذوق اور اس کی توفیق اور ہمت عطا فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما دی۔ لکھا ہے کہ 10 سال بعد یا 20 سال بعد انہوں نے بقعۃ المکرمہ کا پھر سفر کیا تو محسوس کر لیا کہ جو میری مراد تھی وہ مراد تو میری پوری ہو گئی، اور آگے مانگا، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس پر بھی امید ہے کہ انشاءاللہ وہ بھی اللہ مجھے عطا فرمائے گا، اور ساتھ ساتھ کے اندر دین پر استقامت مانگی اور حقیقت اسلام پر موت بھی مانگی، اللہ وہ بھی مجھے عطا فرمائے۔ تو ہمارے اکابروں نے مانگنے میں کچھ کمی نہیں رکھی،
اسی لئے اس کا نام کیا ہے میمونہ کہ جس یمن سے بنا ہے برکت کے معنی میں. علامہ زہبی اپنی کتاب طبقات میں نقل کرتے ہیں کہ خطیب بغدادی نے مکہ المکرمہ میں جا کر 3 مرتبہ آب زمزم کو پیا اور 3 مرتبہ الگ الگ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تینوں قبول کی. پہلی دعا یہ کی خطیب بغدادی نے کہ اللہ تاریخ بغداد میری مکمل ہو جائے. کتاب لکھ رہے تھے 13 جلدوں میں. کتنی جلدوں میں؟ 13 جلدوں میں لکھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل کروا لیا. اسی کے ساتھ اور ایک کتاب کے بارے میں بھی لکھا ہے, نام ذہن سے نکل گیا, کہ اللہ اس کی تدوین مکمل ہو جائے. وہ بھی ہو گئی. اور 3 مرتبہ پیتے ہوئے دعا کی کہ اللہ بشر حافی کے قریب میری قبر ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دعا بھی قبول کر. یہ بشر حافی کون ہے؟ یہ بشر حافی کے متعلق لکھا گیا ہے کہ بڑے اللہ والوں میں سے گزرے ہیں. زمانہ جاہلیت کے اندر شراب پیتے تھے. ایک مرتبہ شراب پیتے ہوئے نکلے اور جھوم رہے تھے راستے کے اندر. اسی جھومتی ہوئی حالت کے اندر جب نگاہ نیچے پڑی تو ایک کاغذ دیکھا. اس کاغذ پر لکھا ہوا تھا اللہ. اس کاغذ کو اٹھایا بشر حافی نے اور اٹھا کر صاف کیا, خوشبو لگائی اور خوشبو لگا کر اس کو پاک اور اونچی جگہ پر رکھ دیا چوم کر کہ یہ میرے مالک کا نام ہے. بعض علماء نے لکھا ہے کہ اسی رات انہوں نے خواب دیکھا کہ بشر تم نے ہمارے نام کو اونچا کیا ہے, ہم رہتی دنیا میں تمہارے نام کو بلند کریں گے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ خواب خود نے نہیں دیکھا تھا بشر حافی نے, اس زمانے کے کسی اللہ والے نے دیکھا اور اللہ والے نے دیکھ کر اس خواب کو بشر حافی کے سامنے نقل کیا کہ بشر مجھے خواب یہ دکھایا گیا ہے کہ تو نے اللہ کے نام کو بلند کیا ہے, اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر تیرے نام کو بلند کرے گا. یہ سننا تھا بشر کا کہ بشر زمین پر لوٹنے لگے, ہائے افسوس یہ اتنا رحیم اللہ کہ میں اتنی جاہلیت کے اندر اتنا اپنا وقت گزار رہا ہوں, شراب نوشی میں مبتلا ہوں, عیاشیوں کے اڈے چلا رہا ہوں, لیکن میرا اللہ اتنا مہربان ہے کہ صرف اس کے نام کو زمین سے اٹھا کر میں نے اچھی جگہ پر رکھا ہے, اللہ یہ مقام دے گا. اسی وقت انہوں نے توبہ کرنا. یہ بات یہی ہوتی ہے ہمارے اور اللہ والوں میں جو فرق ہوتا ہے, ہم کو بھی موقع ملتے ہیں لیکن ہم چھوڑ دیتے ہیں. ان لوگوں کو جب موقع ملتا ہے وہ لوگ چھوڑا نہیں کرتے. توبہ کر لی اور توبہ کے بعد اپنی راہ کو بدلا, ایسا بدلا ایسا بدلا کہ اللہ نے اپنا دوست بنا لیا. اب جب ولی بن گیا ہے اب قرآن کریم کی تلاوت ہو رہی ہے, پہنچے الم نجعل الارض مہادا. حضرت بشر فرماتے ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو اپنا فرش بنایا ہے کہ زمین میرا فرش ہے تو میری کیا مجال ہو سکتی ہے کہ میں اللہ کے فرش پر جوتے پہن کر چلوں. لیکن میری بات سن لیجئے, یہ حال میں تھے. جب انسان اللہ والا بن جاتا ہے حال تاری ہو جاتا ہے. یہ مسئلہ نہیں ہے کہ ہم بھی اپنے جوتے کو اتار ڈالیں ورنہ یہ بوٹ چپل والے پریشان ہو جائیں گے بچارے. سمجھ آئی بات؟ یہ حال تاری ہو گیا تھا. اسی حال کے اندر فرمایا الم نجعل الارض مہادا کہ اللہ جب زمین کو اپنا فرش بتا رہا ہے کہ زمین میرا فرش ہے تو اللہ کے فرش پر جوتے پہن کر چلنا یہ میرے بس میں نہیں ہے, نکال ڈالے جوتے. لیکن اللہ نے انعام بھی کیا دیا. اس کا نتیجہ انعام کے اندر یہ انعام دیا کہ حضرت بشر جب بھی چلتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو حکم دے دیا کہ میرا بشر جب بھی تجھ پر چلے اور اس کے راستے کے اندر اگر کوئی نجاست آ جائے تو یہ زمین میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ تو پھٹ جانا اور اس نجاست کو ہضم کر جانا تاکہ میرے بشر کے پیر خراب نہ. اس لیے ان کو کہا جاتا ہے حافی. بشر حافی, حافی کا معنی ننگے پاؤں چلنے والا. تو یہ نجاستیں ہضم ہو جاتی, غائب ہو جاتی, پھٹ کر نکل جاتی تھی جب بشر حضرت بشر چلتے تھے. تو علامہ خطیب بغدادی رحمت اللہ علیہ نے 3ری دعا کی کہ بشر حافی کے قریب میری قبر ہو.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دعا بھی قبول کر دی. اسی لیے لکھا ہے کہ محمد بن اسحاق بن خزیمہ انہوں نے آب زمزم کو پیتے وقت یہ دعا کی تھی. اے اللہ, انہیں ان سے پوچھا گیا, اے محمد بن اسحاق بن خزیمہ, آپ کو یہ مرتبہ کیسے ملا, ایسا علم آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ تو کہ میں نے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنی تھی کہ آب زمزم جس مقصد کے لیے پیا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں کامیاب عطا فرماتے ہیں. میں نے دعا کی تھی زمزم کو پیتے وقت, اے اللہ علم نافع عطا فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دعا قبول کر لی. حضرت عبداللہ ابن عباس کا بھی معمول تھا کہ دعا پڑھتے تھے زمزم پیتے وقت, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء, ہر بیماری سے شفا دے, میری روزی میں برکت عطا فرما, وسعت عطا فرما دے, اور علم نافع عطا فرما. خیر, اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ اس کا ایک نام کیا ہے, میمونہ, یمن سے, معنی برکت کا. اور ہمارے سلف اور خلف نے بہت ساری برکتیں اس سے حاصل کی. اور اس کا ایک نام ہے, آگے جاؤ, کافیہ. کافیہ اس لیے کہتے ہیں کہ کفایت کرنے والا پانی ہے. اس پانی کے پینے کے بعد انسان کو دوسرے پانی پینے کا جی نہیں چاہتا کہ اور کوئی پانی پیا جائے, کافی ہو جاتا ہے, انسان سیراب ہو جاتا ہے. اس سے اس کو کیا آ جاتا ہے, کافیہ. ایک نام ہے اس کا شفاء سقمین, کہ اس کے پینے والے کو بیماریوں سے کیا مل جاتی ہے بھائی, نجات مل جاتی ہے. لیکن ہمارا اتنا مضبوط پاور نہیں ہے, اس سے اس کا نتیجہ ہمیں سامنے آتا ہوا نظر نہیں آتا. ورنہ تو آپ دیکھیں, ابن قیم فرماتے ہیں کہ میں نے جب بھی اس پانی کا جس بیماری کے شفا کے لیے پیا اللہ کامیابی عطا فرمائی, اور جس کو پلوایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بھی کامیابی عطا فرمائی. زین الدین عراقی فرماتے ہیں کہ میں نے بھی اس کا مشاہدہ کیا, جس مقصد کے لیے میں نے پانی پیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی عطا فرمائی. اور مسجد الحرام کا کام کرنے والا ایک آدمی جس کا نام لکھا ہے احمد بن عبداللہ, وہ جب بیمار ہوئے اور ان کی بینائی چلی گئی, زمزم کا پانی اسی ارادے سے پیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بینائی کو لوٹا دیا. اور ایک شخص جس کا نام تھا عبد الرحمن, وہ فرماتے ہیں میں بچپن کے اندر قرآن کو حفظ کر رہا تھا, میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ آدمی میرے سامنے گھر گھر کے دیکھ رہا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میرا حافظہ کمزور ہو گیا اور میری زبان میں لکنت آ گئی, یعنی بول نہیں سکتا تھا, میری زبان پیک ہو گئی. کافی دوائیں کروائی لیکن کوئی علاج نہیں, آخر زمزم کا پانی پیتا رہا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری زبان کو واپس لوٹا دیا. تو اللہ شفا دے دیتا ہے. حضرت زیحات فرماتے ہیں کہ میرے پاس یہ روایت پہنچی ہے کہ جو آدمی پیٹ بھر کر زمزم کا پانی پیے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر سے نفاق کو نکال دے گا اور سر کے درد کو ختم کر دے گا, اور بہت ساری بیماریوں میں شفا کا ملنا تو روایتوں سے پتا چلتا ہے. امام ترمذی فرماتے ہیں کہ آدمی جس ارادے کے لیے پیے گا, یہاں تک کہ وہ بد اخلاق ہے اور اللہ سے دعا کرے اللہ حسن اخلاق والا بن جاؤں, میرے اخلاق سنور جائے, اخلاق اس کے سنور جائیں گے. اگر کسی کا سینہ بھیچاتا ہو اور دل کمزور ہو, اے اللہ میرا دل مضبوط ہو جائے, شرع صدر ہو جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سینے کو کھول دے گا جس مقصد کے لیے. ارے کتابوں کے لکھنے کے لیے جب علماء نے مانگی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کر لی تو پھر کیا. اس لیے یہ زمزم کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں. تو ایک نام کیا ہے بھائی, شفاء سقمین. ایک نام ہے طعام تعمین, بہت ہی بہترین کھانا غذا. اس لیے یہ پانی کی خصوصیت ہے کہ اس کے اندر تین چیزیں پائی جاتی ہیں, پیاس بجھاتی ہے, پیٹ بھرتی ہے. ورنہ اس جنگل کے اندر حضرت اسماعیل کے پاس کھانے کا کیا تھا, حاجرہ اور اسماعیل کے پاس, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیاس بھی بجھائی اور کھانا بھی اسی سے کھلوایا. تو دو اور بیماریوں میں شفا, دنیا کے کسی بھی پانی کے اندر یہ تین چیزیں نہیں پائی جائے گی جو زمزم کے پانی کے اندر پائی جاتی ہے. اس لیے فرمایا خیر ماءٍ علی وجہ الارض ماء زمزم, کہ روئے زمین پر سب سے بہتر پانی اگر کوئی ہے تو کون سا ہے بھائی, زمزم کا پانی. یہاں ضمنی بات ایک کہہ دوں,
علماء کا اس میں اتفاق ہے کہ زمزم کا پانی تمام پانیوں سے افضل ہے، لیکن پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے جو پانی نکلا تھا معجزے کے طور پر، وہ پانی زمزم سے بھی افضل تھا، وہ پانی زمزم سے بھی افضل تھا. ہاں آب کوثر سے ضرور افضل ہے زمزم کا پانی، اس اختلاف ہے اس مسئلے میں بھی، لیکن زیادہ واضح بات اور قوی بات یہ کہ زمزم کا پانی آب کوثر کے پانی آب کوثر سے بھی کیا ہے بھائی، افضل ہے. اور میں نے اس سے پہلے بھی ایک واقعہ سنایا تھا، اس کی بہترین دلیل یہی ہے کہ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کے لیے لے جایا گیا تو حضرت جبریل جب جنت سے براق لے کر آئے اور تخت وہ ساری چیزیں وہاں سے لے کر آئے تو کوثر کا پانی لانے میں کیا تکلیف تھی حضرت جبریل کو، لیکن نہیں لائے. اسے آپ کے سینے کو جب چاک کیا گیا اور دھویا گیا تو زمزم کے پانی سے دھویا گیا. کون سے پانی سے بھائی؟ چار مرتبہ چاک کیا گیا آپ کا سینہ، چار مرتبہ دل کو دھویا گیا، چاروں مرتبہ زمزم کے پانی سے دھویا گیا. اس سے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ زمزم کا پانی کیا ہے، افضل پانی ہے. اور یہ غذا بھی ہے، طعام تؤمین، کیسی غذا ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بڑا مشہور ہے، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ یہ فضائل اعمال میں اور حیات صحابہ میں بار بار پڑھتے، اسلام لانے کا جو واقعہ ہے کہ پتہ چلا کہ نبوت کا دعویٰ مکۃ المکرمہ میں کیا گیا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جستجو کی تلاش کے لیے آئے، اور جب مکۃ المکرمہ میں داخل ہوئے پتہ چلا کہ تو محمد کی تلاش میں آیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو مشرکان مکہ نے بہت پیٹا، بے ہوش ہو گئے. اور فرماتے ہیں میں گلاب کے اندر، یعنی کعبہ کے گلاب کے اندر چھپ جاتا تھا رات کے موقع پر، نبی جب طواف کرنے کے لیے آتا میں ان کا دیدار کرتا اور سلام کہتا، پوچھا آپ کون؟ میں ابو ذر، کہاں سے؟ یہاں سے آئے. کس مقصد کے لیے؟ صرف آپ پر ایمان لانے کے لیے، آپ پر ایمان لانے کے لیے. 30 دن سے آؤ، کھانا کون پہنچاتا ہے؟ تو کہ زمزم کا پانی، 30 دن زمزم کے پانی پر نکالے. بے شمار واقعات ہے. تو یہ طعام تؤمین بھی ہے، ساتھ ساتھ کے اندر اس کا نام ہے ہضمت جبریل، یعنی جبریل علیہ السلام کی ایڑی لگانے سے اور ضرب لگانے سے چشمہ نمودار ہوا ہے، اس سے اس کو کہتے ہیں ہضمت جبریل. ایک نام ہے شراب ابرار، نیک لوگوں کا پینا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم اخیار کے مصلے پر نماز پڑھو. کیا کہا؟ اخیار کے مصلے پر نماز پڑھو اور ابرار کی شراب پیو. پوچھنے والے نے پوچھا ہے عبداللہ ابن عباس یہ اخیار کا مصلہ کیا ہے، تو فرمایا گیا کہ میزاب رحمت کے نیچے نماز پڑھا کرو حتیم کے اندر، یہ اخیار کا مصلہ ہے نیک لوگوں کا. اور فرمایا کہ شراب ابرار کیا ہے، تو کہ زمزم کا پانی یہ شراب ابرار ہے. اس کا نام ایک شراب ابرار بھی ہے، اس طریقے سے اس کا نام ایک نقرۃ الغراب. یہ نقرۃ الغراب اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب عبد المطلیف کو خواب دکھایا گیا تو اس میں ایک علامت یہ بتائی تھی کہ سفید ٹانگ والا کوا آئے گا اور جہاں پہ چونچ مارتا ہے وہاں پر آپ اس کو خود وہاں پر زمزم نکلے گا. غراب کا معنی جانتے ہو کوے کے ہے، نکرا کا معنی ہوتا ہے گاڑا کھودنے کے، یعنی چونچ مارنا کوے کا، اس سے اس کو کہا جاتا ہے نقرۃ الغراب بھی کہا جاتا ہے، حفیرۃ عبد المطلیب بھی کہا جاتا ہے کہ عبد المطلیب نے اس کو کھودا ہے. بے شمار نام امام زبیدی رحمۃ اللہ علیہ نے 60 نام شمار کیے ہیں، اور ان ناموں کی وجہ بھی بیان کی ہے. اس کے ہر ایک نام کی طرف جانا مناسب بھی نہیں سمجھ رہا، اس کی تفصیل بتانا بھی، وقت بھی ہو چکا ہے، اسی کے بارے میں اور کچھ بھی کلام کرنا ہے لیکن وہ انشاءاللہ بعد میں کروں گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. انشاءاللہ عید کی نماز دار مسجد میں 5:30 بجے ہوگی. دوسرا ہے نا آئندہ کل سنیچر کے دن عشاء کی نماز کے بعد 8:30 بجے مسجد میں مفتی سلمان صاحب کروڑ کا بیان ہے، وہاں شرکت فرمائیں. اور ایک مسجد کی